अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। एक आदमी के इजाफी पैसे बहुत कट रहे थे। वो मोबाइल सर्विस से तंग आकर बल आखिर कॉल सेंटर का नंबर डायल करता है। 20 मिनट बाद उसकी कॉल वसूल होती है। कॉल वसूल होते ही बेगम बीच में आ जाती है। पप्पू के अब्बा, मैंने जो सौदा सलफ लाने का कहा था वो लाए क्यों नहीं? उधर से ऑपरेटर बोले जा रहा है, जी सर फरमाएं, आपकी क्या शिकायत है? आदमी कहता है, मेरे रोज़ के सर्विस चार्जेस कट रहे हैं जबकि मैंने कोई सर्विस हासिल नहीं की। ऑपरेटर कहता है, इंतज़ार करें, मैं चेक करके बताता हूँ। इतने में बेगम बोली, पप्पू के अब्बा, मैंने कहा था सुबह मेरी अम्मी ने आना है, आज तुम चिकन लेके आना, तुम फिर बैंगन ले आए। शोर इशारा करता है कि जब मैं बात कर लूँ फिर बात करना, मगर बेगम कभी कुछ और कभी कुछ बोलती ही जा रही थी। ऑपरेटर कहता है, जी सर, आपकी एक सर्विस लगी है जिसकी वजह से पैसे कट रहे हैं। ऑपरेटर ने कुछ बताया। बीच में बेगम की आवाज़ आई, पप्पू इधर आना, जो शोहर ने नहीं सुना। शोहर ऑपरेटर से कहता है, जी क्या दबाऊं? ऑपरेटर फिर बताने लगता है। फिर बेगम की आवाज़ बीच में आ जाती है, पप्पू कहाँ मर गया, कब से आवाज़ें दे रही हूँ। और शोहर से भी बोली कि शाम को बाजार चलेंगे, अम्मी भी आ जाएं तो। शोहर को फिर समझ ना आई। ऑपरेटर से फिर पूछने लगा, क्या दबाऊं सर? ऑपरेटर 5 बार मुसलसल बताने के बाद तंग आकर आखिर बोला, पहले तकिया रखकर अपनी बेगम का मुंह बंद करके उसका गला दबाएं, उसके बाद *456# दबाएं। अल्लाह हाफिज। मैं फौतगी पर किसी के घर अफसोस के लिए गया। वाईफाई का पासवर्ड मांगा। साथ बैठा शख्स मुझे कहता है, अल्लाह से डरो। मैंने कहा, स्पेस के साथ लिखूं या बगैर स्पेस के? पुराने वक्तों में औरत का अपने शौहर का नाम लेना बहुत मायूब समझा जाता था। एक खातून के शौहर का नाम मक्खन था, लिहाजा लफ्ज़ मक्खन उसने कभी अपनी ज़बान पर ना लाया था। एक दफ़ा वो लस्सी लड़क रही थी। एक पड़ोसन उसके पास आकर बैठ गई। उसने तहैया किया कि आज तो इससे शौहर का नाम कहलवा के रहूंगी। जब खातून ने सारा मक्खन इकट्ठा किया तो वो पेड़ा बन के डोली के ऐन वुस्त में तैरने लगा। पड़ोसन ने झट से पूछा, ये लस्सी के ऊपर क्या तैर रहा है? खातून ने जवाब दिया, ये अमजद के अब्बा तैर रहे हैं। एक चूहा शराब के नशे में था और गिलास में डूब रहा था। पास से एक बिल्ली गुजरी। चूहे ने बिल्ली से कहा, मुझे एक दफ़ा बाहर निकाल दो, बाद में मुझे खा लेना। बिल्ली ने चूहे को निकाल दिया। चूहा फौरन भाग गया। बिल्ली ने कहा, तो तुमने मुझे धोखा दिया है, मुझसे झूठ बोला है और अपने वादे से मुकर रहे हो। चूहे ने मुस्कुराते हुए कहा, जान, मैं उस वक्त नशे में था। एक आदमी अपनी भारी भरकम बीवी के साथ सो रहा था। रात के 2 बजे उसने अपनी बीवी को उठाया और कहा, बेगम, एक दफ़ा मरना आसान है या तड़प तड़प कर? बीवी ने कहा, एकदम। शोहर बोला, तो इस तरह करो, अपनी दूसरी टांग भी मेरे ऊपर रख दो। पठान नमाज पढ़ने गया और 2 बार वजू कर लिया। पास खड़े शख्स देख रहा था। उसने पूछा, खान साहब, आपने 2 दफ़ा वजू किया है, क्यों? पठान बोला, मैंने 2 दफ़ा वजू इसीलिए किया है, अगर एक टूट जाए तो दूसरा काम आ जाएगा। सरदार की माँ की तबीयत खराब हुई। सरदार उसे हॉस्पिटल ले गया। डॉक्टर ने कहा, इसके 2 टेस्ट होंगे। सरदार रोने लगा। डॉक्टर ने पूछा, क्या हुआ सरदार जी? सरदार कहने लगा, मेरी माँ तो अनपढ़ है, अगर मुझे पता होता तो मैं तैयारी करवा के लाता। बेटा अब्बू से, अब्बू, मैं अपनी गर्लफ्रेंड को क्या दूं? अब्बू ने पूछा, वो दिखने में कैसी लगती है? बेटा बोला, बहुत ही प्यारी, स्मार्ट और खूबसूरत है। अब्बू बोला, तो फिर ऐसा करो, उसे मेरे जोंग वाला नंबर दे दो। बाबा जी कहते हैं कि इंसानी जिस्म में अरबों रगें होती हैं, सिर्फ बीवी ही जानती है कि कौन सी रग को कब दबाना है। एक लड़की अपने बॉयफ्रेंड से, पुराने लोग अपने महबूब के लिए चांद तारे तोड़कर लाने की बातें करते हैं, आप कुछ ऐसा कहो जो इससे बढ़कर हो।
اور حقیقت بھی ہو۔ مرزا بولا، اگر تم چاہو تو میں تمہارے قدموں میں جنت لا سکتا ہوں۔ میں نے جنرل نالج کا سارا پرچہ حل کیا مگر پھر بھی مجھے فیل کر دیا گیا۔ پرچہ ملاحظہ فرمائیے۔ سوال، قائد اعظم کہاں پیدا ہوئے؟ جواب، چارپائی پر۔ سوال، ٹیپو سلطان کون سی لڑائی میں شہید ہوئے؟ جواب، اپنی آخری لڑائی میں۔ سوال، شملہ معاہدے پر دستخط کہاں پر ہوئے؟ جواب، صفحے کے آخر میں۔ سوال، دریائے سندھ کہاں بہتا ہے؟ جواب، زمین پر۔ سوال، طلاق کی بڑی وجہ کیا ہے؟ جواب، شادی۔ سوال، 3 آم 7 لوگوں میں کیسے تقسیم کریں گے؟ جواب، ملک شیک بنا کر۔ پتہ نہیں اس میں فیل کرنے والی کون سی بات تھی۔ مرنے کے بعد ایک آدمی سے حساب کتاب لیا گیا تو اس کی اچھائیاں اور برائیاں ہم وزن تھی۔ اس سے پوچھا گیا، تم جنت میں جانا پسند کرو گے یا جہنم میں؟ دکاندار بولا، دونوں کے درمیان رہوں گا۔ اس کی وجہ پوچھی گئی تو جواب ملا، درمیان میں اس لیے کہ دونوں طرف کے گاہک آتے جاتے رہیں گے۔ 2 عورتیں ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر کافی دیر سے باتیں کر رہی تھی۔ اچانک ایک درخت سے آم گرا۔ پہلی عورت بولی، یہ آم کیسے گرا؟ دوسری عورت کچھ بولنے ہی والی تھی کہ آم خود ہاتھ جوڑ کر بولا، پک گیا ہوں میں تم دونوں کی باتیں سن سن کر۔ ڈاکٹر، ہم معذرت خواہ ہیں، آپریشن کے وقت ربڑ کا دستانہ آپ کے پیٹ میں رہ گیا ہے، اسی لیے دوبارہ آپریشن کرنا پڑے گا۔ سردار، تو پاگل تو نہیں ہے؟ یہ لے 30 روپے پکڑ اور بازار سے نیا دستانہ لے آ۔ کرایہ دار، عجیب مکان ہے، میں نے رات کو یہاں فرش پر چوہے لڑتے دیکھے ہیں۔ مالک، تو کیا 50 روپے میں سانڈوں کی لڑائی دیکھنا چاہتے ہیں؟ گاہک، بھائی آڑو کیسے دے رہے ہو؟ پھل والا، ہاتھ سے اٹھا کر ترازو میں رکھتا ہوں اور شاپر میں ڈال کر دے دیتا ہوں اور پیسے لے لیتا ہوں۔ میری منگیتر زیادہ پڑھی لکھی نہیں تھی، ایک دن فون پہ مجھ سے کہنے لگی، یہ پروٹوکول کیا ہوتا ہے؟ میں نے بہت سمجھایا لیکن وہ سمجھی نہیں، تو میں نے آسان کر کے یوں سمجھایا کہ دیکھو، جب ہماری شادی ہو جائے گی تو میں کام پر جاؤں گا، جب گھر آنے کا وقت ہوگا تو تم میرے لیے تیار ہوگی، لپسٹک لگاؤ گی، کھانا بناؤ گی، میرے کپڑے استری کرو گی، میرے سارے کام کرو گی، تو اسے پروٹوکول کہتے ہیں۔ یہ سن کر اس نے ایک تاریخی جملہ کہا اور فون بند کر دیا۔ خواب تو نہیں دیکھ رہے آپ؟ ایک عورت نے ایک دن اپنے شوہر کا موبائل فون چیک کیا، لڑکیوں کے نام کچھ اس طرح سیو کیے ہوئے تھے، آنکھوں کا علاج، باتوں کا علاج، دل کا علاج۔ بیوی نے نہایت غصے میں اپنا نمبر ڈائل کیا تو اسکرین پر لکھا ہوا آیا، لا علاج۔ ایک لڑکا امتحان میں ایک لڑکی کے پیپر سے نقل مار رہا تھا، نگران نے دیکھ لیا اور اسے اٹھا کر دور بٹھا دیا۔ جب اس لڑکے کو کچھ اور نہ سوجا تو سوال کے آخر میں لکھ دیا، جواب کا بقیہ حصہ باجی شبانہ کے پیپر میں ملاحظہ فرمائیں۔ ڈاکٹر نے عورت کے منہ میں تھرمامیٹر رکھ کر منہ بند رکھنے کو کہا۔ شوہر بیوی کو اتنی دیر خاموش دے کر بولا، ڈاکٹر صاحب، یہ چیز کتنے کی آتی ہے؟ رانے کے باپ نے رانا سے کہا، رانا بیٹا، تم نے آج تک کوئی ایسا کام نہیں کیا جس سے میرا سر اونچا ہوا ہو۔ رانا بولا، یاد کرو ابا جی، ایک دفعہ آپ کے سر کے نیچے تکیا لگایا تھا۔ علی روتا ہوا گھر آیا تو ماں نے پوچھا، بیٹا رو کیوں رہے ہو؟ علی بولا، ماسٹر صاحب نے مارا ہے۔ ماں، کیوں مارا ہے؟ علی، ماسٹر صاحب کی کرسی پر روشنائی گری ہوئی تھی، وہ بیٹھنے لگے تو میں نے سوچا کہ ان کے کپڑے خراب ہو جائیں گے، بس میں نے پیچھے سے کرسی کھینچ لی۔ پپو نے وکیل کو تھپڑ مارا تو کیس عدالت تک گیا۔ وکیل نے کہا، جج صاحب، اس نے مجھے تھپڑ مارا ہے۔ جج نے کہا، کیا یہ سچ کہہ رہا ہے؟ پپو، جی جج صاحب، یہ سچ ہے۔ جج بولا، 500 روپے جرمانہ ادا کرو۔ پپو اٹھا اور جج صاحب کو بھی تھپڑ مار دیا اور اسے 1000 روپے دیے اور کہا، معذرت جج صاحب، میرے پاس کھلے نہیں تھے، آپ دونوں آدھے آدھے کر لینا۔ 3 دوست ایک ہوٹل میں کھانا کھانے گئے۔
کھانے میں نمک کم تھا۔ انہوں نے کہا جو پہلے بولے گا وہ نمک لائے گا۔ تینوں ایک ہفتے تک بھوکے رہے اور بے ہوش ہو گئے۔ لوگ سمجھے کہ مر گئے ہیں اور انہیں دفنانے لے جانے لگے۔ جب انہیں قبر میں اتارا تو ان میں سے ایک بولا اوئے میں زندہ ہوں۔ باقی دو بولے چل پھر نمک لے کے آ۔ بیوی شوہر سے ساتھ والے گھر میں میاں بیوی کی لڑائی ہو رہی ہے، آپ ایک بار جائیں۔ شوہر میں ایک دو بار گیا تھا، اسی وجہ سے تو لڑائی ہو رہی ہے۔ میں نے بابا جی سے پوچھا بابا جی بیوی کو فارسی میں کیا کہتے ہیں؟ بابا جی نے ایک ٹھنڈی آہ بھری اور فرمایا پتر بیوی کو فارسی میں تو کیا کسی بھی زبان میں کچھ نہیں کہہ سکتے۔